السلام علیکم ویورز، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں اور ساتھ ہی بیل کا آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر نئے آنے والے بریکنگ نیوز آپ تک پہنچتی رہے۔ کل وزیر اعظم کی ریاستہ پر اجلاس ہوگا جس کے دوران ملک کے موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کرنے سمیت اہم فیصلے کیے جانے کا امکان ہے۔ راحیل شریف کو این آر او جاری کرنے کا معاملہ بھی زیر غور آئے گا۔ وزیر اعظم نے وفاقی کابینہ کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا۔ اجلاس کل وزیر اعظم کی رہائش گاہ میں ہوگا۔ اجلاس کے دوران ملک کے موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کرنے سمیت اہم فیصلے کیے جانے کا امکان ہے۔ تفصیلات کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان نے وفاقی کابینہ کا اجلاس طلب کر لیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے وفاقی کابینہ کا اجلاس کل طلب کیا ہے جو ان کے رہائش گاہ پر ہوگا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت کابینہ کے اجلاس میں کئی اہم معاملات زیر غور آئیں گے جبکہ کئی اہم فیصلے بھی کیے جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس میں ملک کے موجودہ صورتحال خاص کر اپوزیشن اتحاد میں متفق تفصیلی تبادلہ خیال کرنے سمیت مستقبل کا لائے عمل بھی طے کیا جائے گا۔ اجلاس کے دوران دیگر کئی اہم فیصلے بھی کیے جانے کا امکان ہے۔ اجلاس کے دوران وزیر اعظم عمران خان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی کے تحفظات سے متعلق بھی تفصیلی تبادلہ خیال کریں گے۔ ذرائع کے مطابق کل کے وفاقی کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے وفاقی وزراء کو اہم ہدایات دیے جانے کا بھی امکان ہے جبکہ اجلاس کے دوران راحیل شریف کو این آر او جاری کرنے کا معاملہ بھی زیر غور آئے گا۔